ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعكم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کے فضل و کرم سے اسماء و صفات سے متعلق جو آج گفتگو ہوگی وہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید میں بکثرت یہ پڑھتے ہیں کہ وکان اللہ غفور الرحیمہ، وکان اللہ عزیز حکیمہ، وکان اللہ سمیع علیمہ. تو آج کے درس میں جو بات مجھے بتانا ہے وہ یہ کہ کانا اس کے معنی آتے ہیں اردو زبان میں تھا، اور وہ بھی گزرے ہوئے زمانے کے لیے، گزرے ہوئے زمانے کے لیے. مستقبل کے لیے کہیں گے کہ یکونو، اور جو گزرا ہوا زمانہ ہے اس کے لیے آتا ہے کانا. فعل ماضی ہے، فعل ناقص ہے. تو یہ جو کانا ہے، کان اللہ سمیعاً، اللہ تعالیٰ سننے والا تھا، کہ یہ معنی ہے اس کا. جو اللہ رب العالمین کی یہ جو صفت ہے بس زمانہ ماضی سے متعلق ہے، گزرے ہوئے زمانے سے متعلق، کیونکہ کانا کا معنی تو یہی ہے. تو اس کا معنی، مفہوم، اس کی وضاحت کیا ہے، آج میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. بنیادی بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ، ہمارے درس سے متعلق آج کے عمومی طور پر سبھی دروس میں یہ بات رہے گی، خصوصی طور پر بتا رہا ہوں، کہ ہماری شریعت عربی زبان میں ہے، تو اس کو ہم اپنی مادری زبان میں لے کے نہیں سمجھنا ہے. وہ عربی زبان ہے، اس کا عربی اسلوب ہے، اس کا اپنا انداز ہے، اسی حساب سے ہی سمجھنا ہے. قرآن مجید عربی زبان میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان آیات کو پڑھ کر کے ان لوگوں نے اسلام قبول کیا، جبکہ وہ افصح اللسان، زبانی اعتبار سے اعلیٰ درجے پر فائز تھے وہ لوگ. تو یہ جو اسالیب ہیں، ان اسالیب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. میں اور آپ عجمی ہیں نا، تو ہم لوگوں کو یہ باریکیاں جاننا ہے بحیثیت ایک طالب علم. تو چونکہ شریعت مطہرہ عربی زبان میں ہے، تو عربی زبان کے جو اسالیب ہیں، جو اسلوب ہے، انہیں میں قرآن نازل ہوا ہے، تو ان اسالیب کو ہمیں جاننا چاہیے. اسی سے متعلق آج کا درس ہے. تو بنیادی طور پر میں ایک بات یہ بتانا چاہتا ہوں کانا سے متعلق. یہ جو لفظ ہے کانا، کانا اس کو کہتے ہیں فعل ناقص. کیا کہتے ہیں؟ ایک ایسا فعل ہے، جیسے کتب ایک فعل ہے، سمع ایک فعل ہے. یہ جو کانا ہے یہ بھی ایک فعل ہے، لیکن اس کو کہتے ہیں فعل ناقص. کانا ہی نہیں ہے، کانا کے ساتھ کچھ اور بھی افعال ہیں، جس کو کہا جاتا ہے کانا و اخواتها. کانا کی طرح اور بھی عمل کرنے والے الفاظ ہیں، مثلا اصبح اور امسا، ظل، لیس، منفک، یہ سب مختلف الفاظ ہیں. تو یہ جو کانا ہے اس کو فعل ناقص کہتے ہیں. فعل ناقص کیوں کہتے ہیں اس کو، وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ یہ جو کانا ہے، جب جملے اسمیہ پر آتا ہے تو ایک ہوتا ہے اسم اور اس کے ساتھ اس کی خبر ہوتی ہے. تو کانا جب اپنے اسم کے ساتھ آتا ہے تو بات مکمل نہیں ہو پاتی، اس میں لازمی طور پر خبر کی ضرورت پڑتی ہے. کانا جو لکھتے ہیں ہم، اس کے بعد جب اس کا اسم آتا ہے تو اس کو ایک ضمہ ملتا ہے، رفع. اس کی جب خبر آتی ہے تو منصوب ہو کے آتی ہے، اس کو فتحہ ملے گا. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ کان اللہ سمیعا علیما، اس طرح کا معاملہ. تو کانا کا جو اسم ہوتا ہے، صرف اسم سے بات پوری نہیں ہوتی. جیسے ہم کہتے ہیں کان الوالد، کان الوالد،
والد تھے، تھے کیا تھے، بات نہیں نا مکمل، سوال پیدا ہوگا، کان الوالد رحیمن، والد محترم بہت رحیم تھے، نہایت رحم کرنے والے انسان تھے، کان المدرس، ٹھیک ہے بات پوری نہیں ہے، کان المدرس جیدن، اسی لیے اس کو فعل ناقص کہتے ہیں. یہ تو اس کا تعلق تو نحو سے ہے، جب بات صرف کی آتی ہے تو اس میں بھی فعل ناقص کی بات آتی ہے. صرف میں آپ دیکھیں گے کہ کوئی بھی فعل ہوتا نا، کوئی بھی فعل، جس فعل کا اختتام، جس فعل کا اختتام حرف علت سے ہو، کس سے ہو؟ حرف علت سے، الف واو یا، اس سے جب اختتام ہوتا کسی بھی فعل کا، جیسے دعا، رضیا، مشا، ان سب افعال کا اختتام کس سے ہو رہا ہے؟ حرف علت سے. یعنی لام، حرف اللام حرف علت ہو تو اس کو بھی فعل ناقص کہتے ہیں صرف کی زبان میں. وہ اس لیے کہتے ہیں کہ جب ضمائر اس سے جڑتے ہیں، جیسے ہم کہتے ہیں نا کتبتو، دعا سے دعوتو، جب ضمائر اس سے جڑتے ہیں تو املا جب کروایا جاتا ہے، لکھایا جاتا ہے، جب لکھتے ہیں تو پھر اس میں وہ اپنا مکمل جو اس کی جو شناخت ہے، مکمل اس کی جو اپنی حیثیت ہے وہ کھو بیٹھتا ہے، وہ یا اپنے الفاظ کے تحت وہ شکل اختیار نہیں کر سکتا جو فعل صحیح سے ہوتا ہے، اس وجہ سے اسے فعل ناقص کہتے ہیں. خیر یہ تو ایک بات ہو گئی کانا سے متعلق سمجھانے کے لیے. اب آئیے اصل موضوع پر کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بکثرت یہ بات فرمائی ہے کہ وکان اللہ وکان اللہ وکان اللہ، کئی مرتبہ کئی مرتبہ، بلکہ یہ اسلوب چھایا ہوا ہے قرآن میں. مثلا اللہ رب العالمین نے سورۃ النساء میں بیان فرمایا فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًا غَفُورًا وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًا غَفُورًا. اللہ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب میں بیان فرمایا، معروف آیت کریمہ ہے، مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. اس کے بعد وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا وَكَانَ اللَّهُ، اللہ رب العالمین ہر چیز کا علم کیا پہلے رکھتا تھا، پہلے جانا ہوا تھا، کیا یہ ترجمہ کریں گے اس کا؟ سبحان اللہ. آپ اردو مترجمین کو دیکھیے، انہوں نے وہی ترجمہ کیا ہے جو عربی اسلوب کا معنی ہے، کیونکہ یہ سب علماء ہوتے ہیں، عربی زبان کے ماہرین ہوتے ہیں. لیکن واللہ اعلم، میں نے کہیں پڑھا تو نہیں ہے، بس سنا ہے میں نے کہ جو انگریزی زبان میں جو اس کا ترجمہ ہوا ہے اس میں کہیں کہیں ایسی غلطی ہوئی ہے. بہت ممکن ہو ہر مصحف میں نہ ہو، ہر مترجم سے نہ ہوئی ہو، یا ہو سکتا پہلے ہوئی ہو، لیکن ایسی چوک ہو گئی تھی کیونکہ وہ ترجمہ کرنے والے عمومی طور پر علماء نہیں ہوتے ہیں، وہ اردو کا یا کسی اور زبان کو سامنے رکھ کر کے ترجمہ کیا ہے، براہ راست عربی زبان کے اسالیب کو جان کر کے نہیں. ترجمہ کرنا صرف عربی زبان آنا ایسا نہیں ہے، اس کو مطلب جو علوم شرعیہ ہے اس میں اس کو پکڑ چاہیے ترجمہ کرنے کے لیے قرآن مجید کا. تو وکان اللہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ تھا، جاننے والا تھا، رحم کرنے والا تھا، یہ معنی نہیں اس کا. یہ تو اردو زبان میں ہم نے ڈھال کے سمجھ رہے ہیں کہ کانا کے معنی تھا اس وجہ سے. تو اس کا معنی مفہوم کیا ہے؟ امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی الجامع الصحیح، ان کی جو صحیح بخاری، امام بخاری رحمہ اللہ کی جو صحیح بخاری ہے نا، صحیح البخاری، اس میں متعدد کتابیں ہیں، کتاب بدی الوحی، کتاب الایمان، کتاب العلم، کتاب الوضو، ویسے ہی درمیان میں ایک کتاب آتی ہے جو بہت بڑی کتاب ہے، کتاب التفسیر، صحیح بخاری میں کتاب التفسیر، ہر صورت سے متعلق جتنی احادیث ہیں جو ان کے شرط پر ہیں ان میں سے کچھ احادیث آپ نے نقل کی ہیں. ایک صورت ہے، ایک سورہ سورۃ السجدہ، سورۃ السجدہ نہیں، عفواً سورۃ حامیم سجدہ، سورۃ فصلت، سورۃ حامیم سجدہ یا سورۃ فصلت، ایک ہی سورت ہے. اس سورت کے آغاز میں امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے، ایک صاحب ہیں جن کا نام ہے منہال، منہال ابن عمر، علماء کوفہ میں شمار ہوتا ہے ان کا، تبع تابعی ہیں، منہال ابن عمر سعید ابن جبیر کے شاگرد ہیں رحمہ اللہ، وہ کہتے ہیں کہ سعید ابن جبیر رحمہ اللہ نے کہا، سعید ابن جبیر معروف، بہت معروف علماء کوفہ میں سے،
سعید بن جبیر علماء بصرہ میں سے، سعید بن جبیر رحمہ اللہ، 45 کہہ رہا ہوں، 45 سال کی عمر میں تو انتقال ہوا ان کا، شہید کیا گیا ان کو صرف 45 سال کی عمر میں، اور 95 ہجری میں جو ہے آپ کو شہید کیا گیا، 9 اور 5 ہجری کو۔ بہت بڑی شخصیت سعید ابن جبیر رحمہ اللہ، تابعی ہیں۔ سعید ابن جبیر رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عباس کے پاس، کس کے پاس؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس ایک شخص آیا، وہ شخص آ کر کے کہا کہ انی اجد فی القرآن اشیاء تختلف علیہ، قرآن مجید کی کچھ آیتیں ایسی ہیں جو ایک بات دوسری بات سے مجھے مخالف نظر آتی ہے، تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کا ذرا اس کے جمع کر کے بتائیے، تدبیق دیجئے اس کی۔ تو عبداللہ بن عباس نے کہا کہ اچھا وہ کون سی آیتیں ہیں؟ تو اس شخص نے چار طرح کی آیتیں پڑھ کے سنائیں، چار جگہوں کی الگ الگ، کہا کہ دیکھو اس موضوع کی آیتیں آپس میں ٹکراتی ہیں ظاہری اعتبار سے، اس کو ایسے لگا۔ اب میں اس تفصیل میں نہیں جا سکتا، جاؤں گا تو پھر ہمارا موضوع بدل جائے گا اور آپ کو جو میں بات بتانا چاہ رہا ہوں اس سے بھی توجہ ہٹ جائے گی۔ ان چار باتوں میں سے ایک بات ابھی جو میں نے سورۃ النازعات کی تفسیر کی ہے، مکمل ہو چکی ہے اس کی تفسیر الحمدللہ، سورۃ النازعات کی، انتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها، ان آیتوں کی تفسیر میں میں نے ایک بات وہاں سے جڑی ہوئی تھی تو وہاں میں نے ذکر کر دی ہے۔ ایک دوسری بات جو آج کے موضوع سے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ اس شخص نے کہا کہ دیکھو قرآن مجید میں ہے کہ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا، یعنی فَكَأَنَّهُ كَانَ ثُمَّ مَضَى، یہ اس شخص کا قول ہے، گویا کہ اللہ تھا اب نہیں ہے، اللہ سمیع تھا اب نہیں ہے، یہ مفہوم ہے کہ ان آیتوں کا، کیا مطلب ہے اس کا؟ اس شخص نے یہ بات رکھی عبداللہ بن عباس کے پاس رضی اللہ عنہما، عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ دیکھو سم اللہ نفسہ، ایک تو اللہ نے اپنے آپ کو یہ نام رکھا ہے کہ اللہ عزیز ہے، اللہ غفور ہے، اللہ بصیر ہے، اللہ حکیم ہے، اللہ نے اپنے نام رکھے ہیں۔ اس کا معنی کیا ہے؟ کہا کہ قولہ، اس کا جو معنی ہے، اللہ نے کہا کہ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا کا معنی یہ ہے کہ لم يزل كذلك، وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا کا مطلب، علیمہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین سمیع علیم غفور رحیم عزیز حکیم تھا اور رہے گا مسلسل ہمیشہ۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ بس اللہ کے تعارف میں ایسا معنی جوڑ دیا جائے گا، یہ عربی اسلوب ہے۔ یہ اعتراض کرنا تھا تو پہلے ابو جہل کو، ابو لہب کو کرنا چاہیے تھا، اس دور کے کفار کو کرنا چاہیے تھا، کفار کو رہنے دیں، اہل ایمان کا جو ایمان ہے مضبوط ہوا ہے ان اسالیب کی وجہ سے، ان اسالیب کی وجہ سے تو ان کا ایمان تازہ ہوا ہے، ان کا ایمان مضبوط ہوا ہے، جبکہ وہ افصح اللسان، خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ اسلوب ہے عربی زبان کا، کہا کہ لم یزل کذلک، کانا کا معنی گویا کہ استمرار، آگے میں تفصیل بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ، اور شرح صدر ہوگا آپ کو باذن اللہ تعالی۔ یہ بات آپ نے بتائی، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ اللہ رب العالمین جب کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین اسے کر گزرتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس اسلوب میں، جس انداز میں، جس چیز کو بیان کرنا چاہتے ہیں اللہ رب العالمین اسے اس چیز میں بیان فرماتے ہیں۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ لا یختلف علیک القرآن، ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ کو کہ ایک آیت دوسرے آیت سے ٹکراتی ہے، ایک آیت دوسرے آیت سے متعارض ہے۔ کہا کہ ان کل من عند اللہ، کہ سب اللہ ہی کی طرف سے ہے، ساری آیتوں کو اگر سامنے رکھیں گے، پورے قرآن کے موضوع کو سامنے رکھیں گے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ اللہ رب العالمین ازل سے اور ہمیشہ رہے گا، یہی معنی مفہوم ہے نا، تو پھر اس آیت سے کیوں آپ کو پریشانی ہو رہی ہے؟ یہ سمجھایا ان کو عبداللہ بن عباس نے رضی اللہ عنہما۔ اب میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں آپ کو سمجھانے کے لیے کہ یہ جو کانا ہے، کانا اس کے معنی کیا تھا، فعل ماضی ہے نا، ہم اس کو اردو زبان میں لا کر کے بالکل سکیڑ دیتے ہیں، عربی زبان میں ایسا نہیں ہے، اس کا استعمال بہت وسیع پیمانے پر ہے کہ کانا ہمیشہ صرف اس معنی میں نہیں آتا ہے کہ جو صرف ماضی کی خبر دی جائے، اور ماضی جب گزر جاتا ہے زمانہ تو پھر اس فعل میں انقطاع آ جاتا ہے، ایسا نہیں، حال میں بھی اس کا معنی چلتا رہے گا، آگے بھی اس کا معنی چلتا رہے گا، ایسا بھی ہوتا عربی زبان میں،
میں آپ کو ایک دو آیتیں پڑھ کر سناتا ہوں. آپ دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الاسراء میں, سورۃ بنی اسرائیل, اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, کہ انسان اپنے حق میں ہی بد دعا کرتا ہے, اپنے ہی حق میں برائی کی دعا کرتا ہے کہ میرے ساتھ ایسا اور ایسا ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے کہا وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, کیا معنی اس کی وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, عَجُولًا کے معنی کیا ہے؟ جلد باز, بارک اللہ فیک. تو وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا, انسان جلد باز تھا, یہ معنی اس کا کسی زمانے میں تھا, یہ معنی ہے اس کا, یا یہ بتانا مقصود ہے کہ انسان میں یہ صفت موجود ہے اور جب جب انسان پیدا ہوگا اس کے اندر بنیادی طور پر یہ چیز رہے گی, یہی معنی آنا اس کا. اب دیکھو اللہ رب العالمین نے سورۃ بنی اسرائیل میں بیان فرمایا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا, کہ فضول خرچی جو کرتے ہیں اللہ نے انہیں شیطان کے اخوان قرار دیا. وکان الشیطان لربہ کفورا, شیطان اپنے رب کے حق میں ناشکرہ ہے, ناشکرہ تھا کیا کسی زمانے میں؟ وکان الشیطان لربہ کفورا, کسی زمانے میں تھا, یہ معنی اس کا. یہاں بھی تو فعل ماضی ہی ہے نا. سورۃ بنی اسرائیل میں ایک اور مقام پر اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُ الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ لوگوں سے اچھی طرح گفتگو کریں, کہ اچھے انداز میں گفتگو کریں, اس لیے کہ ذرا سی بھی گفتگو اچھی نہ ہو, الفاظ ایسے اور ایسے نکل جائیں تو پھر چھیڑ چھاڑ ہو جائے گی, ایک لفظ سے دوسرے لفظ میں مطلب لڑائیاں ہو جاتی ہیں, دشمنیاں ہو جاتی ہیں. کہا کہ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ عَدُوٌّ مُبِينًا, شیطان انسان کے لیے کھلا دشمن تھا. آج دشمنی ختم ہو گئی اس کی, کیا دشمنی ختم ہے اس کی؟ اس ظاہری اسلوب کو رکھ کر کے یہی سمجھا جائے گا, یہ کانا فعل ماضی سے متعلق گفتگو ہوتا ہے, ہوتی ہے اس میں. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ عَدُوٌّ مُبِينًا, آگے کی بات نہیں ہے اس میں. تو وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا کا معنی یہ ہے کہ لَمْ يَزَلْ كَذَلِكَ, اللہ رب العالمین یعنی ازل سے ہے اور ہمیشہ کے لیے رہے گا سمیع. بس اتنی سی بات ہے جیسے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا اِذَا أَرَادَ اللَّهُ شَيْئًا أَصَابَ بِهِ, جو صحیح بخاری کا جو ابھی روایت میں نے پڑھ کر کے سنایا نا میں, اس میں عبداللہ بن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما کہ رب العالمین سمیع ازل سے ہے, لیکن اس نام کا جو عمل ہوتا ہے وہ کب؟ جب اسے کوئی آواز دے. اللہ رب العالمین کی جو صفت کلام ہے اس سے ہمیشہ سے متصف ہے, لیکن رب العالمین نے کلام کیا کب؟ جب اللہ رب العالمین نے ارادہ کیا. تو جب اللہ رب العالمین کلام کرتا ہے تو وہ اس وقت اس کا صدور ہوتا ہے, لیکن اس صفت سے کب سے متصف رب العالمین؟ ہمیشہ سے. سمیع ہمیشہ سے متصف ہے, لیکن رب العالمین کو کوئی آواز دیتا ہے, اس سے دعا کرتا ہے, پھر رب العالمین سنتا ہے اس کو, لیکن اس صفت سے ہمیشہ سے متصف ہے رب العالمین. آپ خود انسان کو دیکھیے, کیا مجھے لکھنا نہیں آتا ہے؟ آتا ہی مجھے لکھنا, کوئی مجھے کہے گا کاتب غلط ہے کیا؟ کاتب کے معنی کیا ہے؟ لکھنے والا, میں تھوڑی نہ لکھ رہا ہوں ابھی, مطلب یہ کہ وہ صلاحیت میرے اندر موجود ہے, جب میں لکھوں گا تب بھی میں کاتب, قلم رکھ لوں گا تب بھی میں کاتب, لکھنے کی صلاحیت ہے مجھ میں. اللہ رب العالمین سمیع ہے, وہ ازل سے سن رہا ہے وہ, اور ہمیشہ سنے گا وہ, لیکن اس نام کا عمل کب ہوتا ہے؟ جب آواز کوئی دیتا ہے رب العالمین اس کو سنتا ہے. بات واضح ہوگی آپ کو؟ تو قرآن مجید میں کانا, قرآن مجید میں کانا, اس کا جو استعمال ہے متعدد معنوں میں ہوتا ہے. قدیم علماء نے بہت لکھا ہے اس پر, لیکن ایک عالم دین ہے آٹھویں صدی ہجری کے, علامہ بدر الدین الزرکشی رحمہ اللہ, ان کی کتاب ہے البرہان فی علوم القرآن, بہت عمدہ کتاب, بہت عمدہ کتاب, قرآن مجید کے افہام و تفہیم کے لیے بہت مفید کتاب, بہت عمدہ کتاب, بہت دلچسپ کتاب, اور بہت میں نہیں مطلب سمجھنے کے جو لگاؤ پیدا ہو جاتا ہے قرآن مجید سے.
तो उसमें उन्होंने जो आखिरी फसल कायम की 40वीं, उसमें मुतअद्दिद बातें उन्होंने लिखी हैं। एक बात उन्होंने ये भी लिखा है कि काना कुरान मजीद में जहां भी इस्तेमाल हुआ है सबका अगर इहाता कर लें सारी आयतों का, तो फिर वो पांच मानों में इस्तेमाल होते हैं। कितने? पांच। कहा कि पहले माना इस माने में कि इस्तिमरार के माने में, किस माने में, यानी कंटिन्यू होता है काना इस्तेमाल फेले माजी। माना कौन सा आ रहा है उसमें? मुसलसल का, जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वकान अल्लाह गफूर रहीमा। काना है किस माने में? क्या माजी के माने में जिसमें मामला खत्म हो जाए? नहीं, इस्तेमरार। अभी कुछ आयतें पढ़ के सुनाए ना मैं आपको, एक तो वो, एक दूसरी चीज है वो ये कि काना सिर्फ फिल माजी के लिए आता है। किसके लिए? फिल माजी के लिए भी, मतलब उसमें माजी की खबर दी जाती है और जैसे वो जमाना गुजरा गोया के बात हो गई वो। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह नमल में बयान फरमाया वकान फिल मदीनति तिसअतु रहतिन युफसिदून फिल अर्ध वला युस्लिहून। वकान फिल मदीनति तिसअतु रहतिन, यानी साले अलैहिस्सलाम जिस मकाम पर थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वकान फिल मदीनति तिसअतु रहतिन, नौ नौ अफराद थे वहां पर एक ही कबीले के। रहतुन कहते ही हैं एक ही कबीले के कुछ अफराद को। कहा कि एक ही कबीले के नौ अफराद थे एक एक शहर में जो जो फसाद मचाते थे। आज हैं क्या वो काना अब इस्तेमरार के माने में है क्या? तो काना एक होता है इस्तेमरार के माने में, वो तो हो गया है। एक होता है सिर्फ फेले माजी के माने में, बात वाजी हो गया आपको। तो काना एक इस्तेमरार के माने में, जैसे वकान अल्लाह गफुर रहीमा। काना एक माजी के माने में, अपने असल माने में, वकाना फिल मदीनति तिसअतु रहतिन। काना एक हाल के माने में, जो जिस वक्त हम पढ़ते हैं उस सूरत हाल से मुतअल्लिक। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास। कुंतुम से मुराद वो फेले माजी से मुतअल्लिक है, क्या बात है, जमाने माजी से मुतअल्लिक कि किसी जमाने में थे। हरगिज भी नहीं, कोई माना मुराद नहीं लेता है ये, सिर्फ बात मुसलमानों की नहीं, ये खुद नसारा भी ये माना नहीं लेते हैं। अगर लेते होते तो उन्हें दुश्मनी नहीं होती हमसे। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरजत लिन्नास, कुंतुम क्या माने, मतलब आपकी हालत ही ऐसी है, आप खैर उम्मत हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह निसा में बयान फरमाया इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीन किताबन मौकूता। नमाज को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो वक्त से जोड़ रखा है, हर वक्त को उस वक्त में पढ़ना चाहिए, हर नमाज को उस वक्त में। तो क्या कानत का माना यही लिया जाएगा कि किसी वक्त तयशुदा था वो मामला, या फिलहाल की हालत है वो? और कभी कभार काना एक मुस्तकिल मुजारे के माने में आता है, यानी क्या कहते हैं, मुस्तकबिल के माने में आता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह दहर में यूफून बिन नजरी व यखाफून यौमन कान शर्रुहु मुस्ततीरा, व यखाफून यौमन कान शर्रुहु मुस्ततीरा। यानी अहले ईमान जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादतों में से एक इबादत है अल्लाह के नाम पर जो नजर मानते हैं उसको पूरी करते हैं और कयामत के दिन से डरते रहते हैं, जो जिसकी जिसका शर जिसकी बुराई उन्हें घेर के रखी है, तो कान शर्रुहु मुस्ततीरा, वो आज नहीं है ना, वो कल होगी वो। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने इसको मुख्तलिफ मानों में इस्तेमाल फरमाया है, इसलिए कि अरबी जुबान में इसका इस्तेमाल बहुत बहुत वसी पैमाने पर है। उसी एतबार से वकान अल्लाह गफुर रहीमा, इसलिए इब्न अब्बास ने कहा कि वकान अल्लाह गफुर रहीमा का माना यह है कि लम यजल कदालिक, जैसे कि सही बुखारी में है, इसका माना यही है, यानी इस्तिमरार का माना, मुसलसल का माना, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए बोला जाता है। तो ये जो काना का जो माना है वो मुतअद्दिद माने में आता है। उसका एक माना जो आखिरी है पांचवें नंबर का, वो ये है सारा के माने में, यानी किसी चीज़ का हो जाना, किसी चीज़ का किसी चीज़ में मुंतकिल हो जाना। जैसे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वइज़ कुलना लिल मलाइकति इस्जुदु लि आदम फसजदु इल्ला इबलीस अबा, उसके बाद वकान मिनल काफिरीन, अई सारा मिनल काफिरीन, वो काफिरों में से हो गया, वो काफिरों में से था नहीं, वो काफिरों में से था नहीं, वो काफिरों में से हो गया वो। तो ये काना का जो इस्तेमाल है कुरान मजीद में बहुत वसी माने में है, उसको सिर्फ काना को जाहिर में रख कर के था इस माने को रखें और कहें कि वकान अल्लाह समीअन अलीमा, वकान अल्लाह गफूर रहीमा। इसलिए कि जो शख्स आपसे आके पूछा था वो एक आजमी था, वो अरबी नस्ल नहीं था, होता तो ऐसा सवाल करता ही नहीं था वो। ये अरबी ज़ुबान का आम उसलूब है, किसी को कभी एतराज़ नहीं हुआ इसको। तो ये अरबी ज़ुबान का जो आम उसलूब है कुरान मजीद उसी उसलूब में नासिल हुआ है, कुरैशी ज़ुबान में,
قریش کی زبان میں، تو پھر ہمیں ان اسالیب پر بھی نظر ہونی چاہیے۔ ہاں، عام مت الناس کے لیے اردو زبان میں ترجمہ کر دیا جاتا ہے، اور دنیا بھر کی جتنی زبانیں ہیں اس میں ترجمہ کیا جاتا ہے، تاکہ ایک تقریب قریبی معنی، مفہوم، ترجمانی جسے کہتے ہیں نا، کہ مفہوم، ایک مطلوب کیا ہے اس سے۔ جیسے ہم ہلکے پھلکے انداز میں کہتے ہیں نا کہ ہلکی پھلکی شرح، ہلکی پھلکی تفسیر، تو ترجمہ بھی اس کا ایک حصہ ہے، ورنہ آیت کریمہ کا ہو بہو ترجمہ کو کسی زبان میں کیا ہی نہیں جا سکتا، کیا ہی نہیں جا سکتا، ناممکن سی بات ہے۔ یہ ہم نہیں، مطلب یہ پوری دنیا تسلیم کرتی ہے اس بات کو، عربی زبان کو ہو بہو کسی زبان میں نہیں ڈھالا جا سکتا، ہو بہو مطلب اگر آپ ترجمہ کرنا چاہیں۔ اسی لیے اس کو لفظ ترجمہ سے بھی نہیں، بلکہ بعض اہل علم نے کہا کہ ترجمانی کہنا چاہیے اس کو، بس کچھ حصہ بتا دیا جاتا ہے۔ اسی لیے اس میں نمبر ایک، نمبر دو کر کے نیچے نوٹس لکھے جاتے ہیں، کیا معنی مفہوم ہے وہاں پر۔ پھر ترجمہ کرنے والوں میں بھی اتنی مطلب کبھی کبھار تنگی ہو جاتی ہے کہ وہ کیا ترجمہ کریں اس جگہ پر۔ اس لیے آپ مختلف مترجمین، کتنے مترجمین ہیں بھائی، کتنے ترجمہ ہوئے ہیں قرآن مجید میں، اردو کا لے لیجیے آپ، دوسری زبانوں کا چھوڑیے، کتنے لوگوں نے ترجمہ کیا ہے، لیکن لفظ بدل بدل کے، تھوڑے سے الفاظ کا جو ذخیرہ ہوتا ہے وہ چھوڑیے، لیکن جو آیت کریمہ کا جو معنی لاتے ہیں کہیں نہ کہیں فرق رہتا ہے، اصل مفہوم لانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیا ہے کہ آیت کریمہ میں ایک سے تین چار مفہوم ہوتے ہیں، ترجمہ میں ایک مفہوم لایا جاتا ہے، کوئی ترجمہ میں اس کا دوسرا مفہوم لے کر آتے ہیں۔ آسان نہیں ہے کہ مطلب سمیٹ دیا جائے، بہت مشکل ہے، مشکل کے ناممکن سی بات ہے یہ۔ تو وکان اللہ غفور الرحیمہ، تو یہ سب ان سب آیتوں کا یہی معنی ہے کہ اللہ رب العالمین یعنی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غفور، ہمیشہ کے لیے رحیم، جس طرح سے اللہ نے کہا کہ وکان الانسان عجولا، تھا نہیں نا، وکان الشیطان للانسان عدوا مبینا، ختم ہو گئی دشمنی ابھی نہیں ہوئی نا، بالکل ویسی ہی وکان اللہ غفور الرحیم۔ بات واضح ہوگی آپ کو، ٹھیک ہے، انشاءاللہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس کے اسماء و صفات اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق آیتوں میں جو بات بتائی گئی ہے اسے پڑھنے، سمجھنے اور اسے اپنی عملی زندگی میں لانے کی سعادت نصیب فرمائیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔